اندر آزادی نہیں کہ جیسے دل چاہے ہم کریں ہماری مرضی. بھائی شریعت نے ہمیں پابند بنایا. اسلام دائرہ اسلام میں داخل ہوئے, کلمہ پڑھ کر ایمان میں داخل ہوئے, اور ایمان اسلام کے بعد اقرار کرنے کے بعد شریعت نے ہمیں آزاد نہیں چھوڑا. جب تک کلمہ نہیں پڑھا آزاد تھا, نہیں پڑھا دائرہ میں آیا ہی نہیں, تجھے آزادی تھی جو مرضی کا. ایت پڑھ دیتے نا اقرار کے دین, یہ دین میں سختی نہیں. مطلب سمجھو دین میں سختی نہیں کا مطلب کیا ہے؟ دین میں سختی نہیں فی دخال دین, دین میں داخل کرنے کے لیے, یا فی دخول دین, دین میں داخل ہونے کے لیے سختی نہیں. کسی کی گردن پر تلوار رکھ کے نہیں کہیں گے کلمہ پڑھ ورنہ تجھے قتل کر دوں گا, یہ سختی نہیں. اور دین میں داخل ہو جانے کے بعد آزادی نہیں, مڑ کے دیکھ تو صحیح دوبارہ واپس جائے گا تو حکم ہے واپس آ جا, نہیں تو تیری گردن کاٹ دی جائے. ایسے کہتے ہو سختی نہیں. دین میں داخل ہو جانے کے بعد آزادی نہیں ہے, داخل ہونے سے پہلے پہلے آزاد تھا. تو پابند نہیں, نماز کا پابند نہیں, روزہ رکھنے کا پابند نہیں, حج ادا کرنے کا پابند نہیں, لیکن کلمہ پڑھ کے تو نے اقرار کر لیا. اب مزاق نہیں ہے کہ جس طرف دل چاہے تو چلا, اب واپس جائے گا. شریعت حکم دیتی ہے اس کو ایک دفعہ سمجھاؤ, واپس آ جا, تو نے ایک دفعہ کلمہ پڑھا واپس اب کیوں چلا گیا. اب واپس اگر اسلام کی طرف آتا ہے فبھی ہاں, نہیں آتا سر قلم کر دو, اسلام کا مزاق نہیں اڑانے. آج اٹھ بیٹھ